اپنی وجہ سے کسی کو دقت نہیں تھا وہ جو پکڑیا پکڑیا ہاں کوئی نہیں نہیں چلو ڈبل شاٹ رہے کھاتا پھوڑ نہیں جنگا بھائی سائل گبر کتنے آدمی تھے ارے بس یہ خالی کرے کبھی میں کھلی کھلی کھا ارے بوئس ان شاء اللہ جیسے ہم چارو تو سال ہلو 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 مینا جی کنگ سلمبر گولی چکے